नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत एहसान और करम है कि अल्लाह ने आज दोबारा हमें यहाँ पर लाके बिठाया। यहाँ पर हम बैठते हैं, जमा होते हैं इस नियत से कि कुरान के जरिए जो बातें हम सीख रहे हैं उनके तरफ से हम और आगे बढ़े, और जो सहाबा कुरान से जुड़े, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीखा उन्होंने, जो आगे बढ़ते गए, उन्हीं की जिंदगी के बारे में इंशाल्लाह हम और जानेंगे अल्हम्दुलिल्लाह से। पिछले हफ्ते नुएम बिन मसूद तआला अन्हु के बारे में हमने बयान शुरू किया था। पहला सेशन हमारा उस दिन हुआ था, आज हमारा दूसरा सेशन हो रहा है। तो एक सरसरी तौर पे कुछ पॉइंट्स मैं दोहरा ले रही हूँ, ठीक है। तो हजरत नुएम बिन मसूद तआला अन्हु जो है वो गज़वाए खंदक के अजीम हिकमत अमली वाले सहाबी है। उनका तारुफ हमने जाना था कि गदाफान के कबीले से ताल्लुक रखते थे, बहादुर थे, होशियार और दूर अंदेश थे, क़ियादत और हिकमत के लिए मशहूर थे। इस्लाम से पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालिफत किया करते थे, इस्लाम की मुखालिफत किया करते थे। इस्लाम से पहले की जिंदगी उनकी दुनियावी लज्जतों में मशगूल रहते थे। हमने जाना था उनको म्यूजिक का शौक था, गाने बजाने वालों को सुनने का शौक था, और जब भी उनको सुनना होता दिल करता कि ऐसी महफिलों में जाए, गाने बजाने सुने, वो यथरिब का सफर किया करते थे। तो इसीलिए आता है यथरिब का अक्सर वो सफर करते थे। माजरत चाहती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये अक्सर यथरिब का सफर किया करते थे, और यथरिब में जो है, जो मदीना अल्हम्दुलिल्लाह हम जिस नाम से जानते हैं, पहले यथरिब नाम से पहचाना जाता था। वहां पर जो है बनी इसराइल का जो कबीला होता था, जिसमें बनु कुरैजा के कबीले में वो ज्यादा जाया करते थे, क्योंकि वहीं पर वो इंतजाम हुआ करता था, गाने बजाने वालों की महफिलें लगती। तो उस वजह से क्योंकि इतना जाते, वहां पर जाते, बहुत पैसे लुटाते ऐशो इशरत के साथ, तो बनु कुरैजा से गहरे ताल्लुकात थे। अब और उसके साथ में मुसलमानों के खिलाफ लश्कर में शामिल थे। जब यहाँ से बनु नादिर का कबीला निकाला गया था, है ना, जब यहाँ से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने की हिजरत के बाद बनु इसराइल के जो लोग वहां मौजूद थे, 3 कबीले आते हैं, उनके साथ क्या किया था, मुआहिदा किया था कि वो साथ देंगे, दुश्मनी नहीं करेंगे, धोखा नहीं करेंगे। लेकिन उसमें से एक कबीले ने शुरुआती दौर में ही गजवात के वक्त धोखा दिया था, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जो है मदीना छोड़कर जाने का हुक्म दे दिया था। उन्होंने क्या की, दुश्मनी निकाली, कहीं जहां जाकर बस गए, वहां के आसपास के कबीलों में दुश्मनियां फैलाने लगे, ताकि सब मिलकर के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों के खिलाफ जंग करे। ऐसे ही गताफान के कबीले के साथ भी हुआ, ठीक है। तो इसमें हजरत नुएम रज़ियल्लाहु अन्हु भी जो है उस कबीले से ही ताल्लुक रखते थे, इसके लिए कहा जाता है कि वो दुश्मनों के लश्कर में शामिल हो गए, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह। फिर हमने जाना था कि यहाँ पर जो है बनी इसराइल का जो एक कबीला था वो निकला। नहीं भी खिला दिया, वो नहीं भी खिला दिया। अल्हम्दुलिल्लाह, माजरत चाहती हूँ, आपका डिस्टर्बेंस हो रहा है, अल्लाह खैर करे अल्हम्दुलिल्लाह से। अब यहाँ पे बनु नादिर के कबीलों ने सरदारों के साथ मिलना जुलना शुरू किया, मक्के के कुरैश के पास गए, वहां जाके उन्होंने दोस्ती की। उसके अलावा गताफान की तरफ गए, ऐसी और भी कबीलों की तरफ गए और उन्होंने दोस्ती करनी शुरू की। वो पूरे डिटेल हमारे पिछले रिकॉर्डिंग में मौजूद है, तो मैं एकदम डिटेलिंग में नहीं कर रही हूँ, ताकि आज हम आगे का वाकया जान सके, ठीक है। हमने कल लास्ट टाइम जाना था कि कौन सी तरफ से कौन से कबीले वाले आए थे। शुमाल से बनु असद और फजर आए थे, जानब से कुरैश के हमल है ना अहाबीश आए थे, ऐसी हर तरीके से अलग अलग आए थे।
गताफान का कबीला भी निकला था दुश्मनी करने, जंग करने हुए ना, हमला करने की नियत से। और गताफान के लश्कर के अगले हिस्से में पहला हिस्सा जो निकला था शुरुआती, उस लश्कर को कौन लीडरशिप लेकर निकले थे? उयैना बिन हिस्न, ये शख्स का नाम आता है। और गताफान के दूसरे लश्कर में हजरत नुअयम ताला अन्हु थे। ठीक है, ये हमने लास्ट टाइम एंडिंग में जाना था। अब आगे बढ़ते हैं। अब ये तो हो गया दुश्मन की तैयारी। अब तक हमने क्या जाना? नुअयम ताला अन्हु के बारे में जाना। उसके बाद बनी इसराइलियों की, बनु नादिर के कबीले वालों की कोशिश और फिक्रे जानी कि उन्होंने कैसे दुश्मनी निभाने के लिए मुसलमानों के खिलाफ अपने मंसूबे बनाए, सारे दुश्मनों के एक गिरोह बना लिया, टीम बन गए, है ना, एक बड़ा लश्कर तैयार किया और हर जगह से हमला करने लगे, है ना, हर जगह से हमला करने के इरादे से घेराव करने लगे मदीने की तरफ। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी इत्तला दी है, खबर जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचा दी गई। मदीना पर होने वाले हमले की खबर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस वक्त मिली जब आप जुमात अल जंदाल की तरफ एक लंबी मुहिम पर आधे रास्ते तक पहुंच चुके थे। ये इलाका सीरिया की सरहद के करीब था और मदीना से तकरीबन 15 दिन की मसाफत पर वाक़ था। अब यहाँ पर पता चलता है ऐसा नहीं था कि जब ये लोग हमला करने आ रहे, होता है ना कि दुश्मन के हमले की खबर जब पता चल जाए तो इंसान प्रिपरेशन करता है, तैयारी करता है ना, अल्हम्दुलिल्लाह से। तो यहाँ पर भी जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये चीज पता चली, ये इल्म हुआ कि मदीने पर हमले की नियत से ये सारे जमा हो गए हैं और अब निकले हैं, हमला करने वाले हैं। अब उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में मौजूद नहीं है, बल्कि मदीने से दूर तकरीबन सीरिया के बॉर्डर की तरफ। अब रास्ता उमूमन बताया जाता है, 15 दिन का वक्फा मतलब बहुत दूर है। आज अगर हमें कहीं यहाँ से अमेरिका भी जाना है तो एक दिन के अंदर हम आराम से पहुंच जाते हैं। कैसे? क्योंकि हवाई जहाज का सफर है। लेकिन वहीं अगर मैं कहूँ कि भाई मैं बाय रोड जाना चाह रही हूँ, तो हम बोलेंगे भाई बीच में समंदर आता है, ये वो जो भी है, चलो मैं यहाँ से दूसरे शहर भी जाना चाहूँ तो मुझे घंटों लग जाएंगे, वही प्लेन से जाऊंगी तो 1-1.5 घंटे में पहुंच जाऊंगी। तो उस वक्त जो है जो सफर था वो 15 दिन का था। अब सोचिए इतने दूर है और 15 दिन का सफर है। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो वहां पर उनको खबर पता चली कि भाई दुश्मन जो है तैयारी कर रहे हैं मदीने पर हमले की, और यहाँ पर जो है वहां कितने दूर है। जुमात अल जंदाल का कबीला मदीना जाने वाले तिजारती काफिलों को तंग करता था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां क्यों गए हुए हैं? नॉर्मली जैसा होता है कि उनकी वजह क्या थी उस तरफ जाने की? तो वो कबीला जो था जुमात अल जंदाल का, वो हमेशा मदीना की तरफ जो तिजारत का माल आता, तिजारती आते जाते थे, उनको परेशान करते थे, उनको सताया करते थे। तो ये प्रॉब्लम है ना। अगर तुम हम जैसे अगर मैं जिस शहर में हूँ यहाँ पर जो सामान आता और जाता है जो मेरी जरूरत का है, या मेरे पास जो उगता है, मेरे पास जो तैयार होता है, वो सामान जाने में प्रॉब्लम होगी तो हमारे यहाँ पे तकलीफ होगी। इकोनॉमी के हिसाब से होता है, आगे रिस्क के हिसाब से तकलीफ हो सकती है ना। तो इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, है ना, दीन और दुनिया दोनों के हिसाब से, क्योंकि वो लोग दीन पर नहीं थे इसीलिए कर रहे थे, तो ये मुहिम वहां पर लेकर के गए थे अल्हम्दुलिल्लाह से। तो ये लोग सताया करते थे, परेशान करते थे, तो मुमकिन है कि उन्हें बनु नादिर ने इस काम पर उभारा हो ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने से दूर जा सके। अब एक चीज जो आलिम जिसके बारे में मुफस्सरीन जो है, अब मुहद्दिस जो है ये बताते हैं, अब एग्जैक्टली वजाहत किसी के पास नहीं कि क्यों ऐसा हुआ होगा, लेकिन एक अंदाजा लगाया जाता है, जो बैठ के नहीं सोचा जाता है कि क्या था, माहौल कैसा था, क्यों था। तो उस हिसाब से एक अंदाजा लगाया जाता है कि बनु नादिर का कबीला क्या कर रहा था, हर कबीले में जाके भड़का रहा था, सबको जोड़ रहा था, सबको जिम्मेदारियां बांट रहा था ना, सबसे वादे कर रहा था, सब कर रहा था। तो एक अंदाजा लगाया जाता है कि हो सकता है बनु नादिर के कबीले ने ही जाकर के इनको ऐसा उकसाया हो कि थोड़ा इनको परेशान ज्यादा करें, ताकि क्या हो, तुम्हारा मुकाबला करने के लिए, तुम्हारे साथ जो है समझाने के लिए या मुकाबला करने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मुसलमानों को, है ना, जिहादियों को लेकर के निकले, ताकि मदीना इन्हें खाली मिले, मदीने की हिफाजत के लिए कम लोग मौजूद हो, ताकि हमारा हमला बड़ा हो सके। तो ये बताना क्यों जरूरी है, ये सब बातें मैं आपके साथ क्यों डिस्कस कर रही हूँ? इससे पता चलता है कि दुश्मन कभी भी सिर्फ हमले की तैयारी नहीं करता, दुश्मन हर तरीके से दिमाग लगाता है कि क्या करने पर मैं किस चीज से हमला कर सकता हूँ, कब कर सकता हूँ, सामने वाले को कमजोर कब पा सकते हैं। समझ में आ रहा है? क्योंकि हम जो है, हम अपने आप को इतना मजबूत समझ जाते हैं कि हमें लगता है हमारा दुश्मन हमारा कुछ नहीं कर सकता।
देखो हकीकत तो यही है, हमारा सबसे पहला दुश्मन और सबसे बड़ा दुश्मन शैतान है। ठीक है, सबसे बड़ा दुश्मन शैतान है। शैतान हमारा नुकसान एक्चुअली में कुछ नहीं कर सकता। वो ना हमें छू सकता है, ना हमारे हाथों से कोई गुनाह करवा सकता है। ऐसा नहीं कर सकता कि आप पकड़ के कोई गुनाह करा सकते। लेकिन अगर हम गौर करें, कुरान में कई मर्तबा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें आगाह किया है कि ये तुम्हारा खुला दुश्मन है। क्यों? क्योंकि वो दुश्मन है, वो अपनी पूरी प्लानिंग प्लॉटिंग कर रहा है। तुम ये गलत फहमी में मत रहो कि कुछ नहीं कर सकता, बल्कि हमें बेखौफ नहीं होना है। वो क्या क्या तरीके से करता है आज भी देख लो। हम जब ईमान की लाइन से मजबूत रहते हैं, वो कमजोर रहता है, वो हम पर उतना हमला नहीं कर पाता, वसवसे उतने ज्यादा नहीं डाल पाता। लेकिन जरा हम कहीं कम मशरूफ हो गए दुनिया के काम में, दुनिया की लज्जतों में, दुनिया की चीजों में, अगर हम थोड़ा सा हमारा ईमान कमजोर हुआ, हमारी इबादतें कमजोर हो जाती है, हमारा ध्यान कहीं और चला जाता है, तो आप लोग खुद इस बात को महसूस करोगे कि यस, शैतान हमारी इस कमजोरी का फायदा उठाता है कि भाई ये दुनिया में लग गई थोड़ा ज्यादा, दुनिया के अट्रैक्शन में, दुनिया की चीजों में, दुनिया के रस्म रिवाज में, अब मैं इस पे वसवसे डाल सकता हूँ। समझ में आ रहा है? तो जहां यहाँ पर इन जज्बात के वाकयात आते हैं, इनको बस एज स्टोरी या जंगों के वाकयात समझ के मत बैठिए। हर चीज हमारे लिए इबरत का सबब है, ये तमाम वाकयात जो है हमारे लिए इबरत है। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे ये दुश्मन मंसूबे बना रहा है, शैतान भी ऐसे मंसूबे बनाता रहता है। ठीक है, तो उसको मौका नहीं देना है। तो यहाँ पर जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये चीज पता चली, और ये एक अंदाजा लगाया गया कि बनु नादिर के कबीलों की ये शायद मिली भगत होगी, उन लोग ने मिलकर ऐसे मंसूबे बनाए होंगे, वल्लाहु आलम। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये जैसी खबर मिली और ये चीज पता चला, तो बताया जाता है उनका ख्याल था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने से दूर होंगे, तो शुमाल और जानब से आने वाले मुताहिद, यानी कौन, जो जंग के लिए आ रहे हैं उनके, ठीक है, जो उनके मजबूत, उनके सारे लश्कर आ रहा है, मुताहिद लश्करों के लिए मदीना पर हमला करना और मुसलमानों को शिकस्त देना ज्यादा आसान होगा। साथ ही मदीने के अंदर मौजूद कुछ नाराज लोग भी उनकी मदद करेंगे। क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीने से बाहर निकाला गया, कैसे? एंगेज किया गया कि भाई वहां प्रॉब्लम हो रही है, तो वहां सॉल्व करने जाइए आप। ठीक है, इनका क्या सोचना है, हम जब अटैक करेंगे दोनों तरफ से, तो क्या होगा, हमला करना आसान हो जाएगा। दूसरा, मदीने के अंदर ही नाराज लोग हैं, तो कौन नाराज लोग थे, कौन थे जो नाराज है? तो उनके बारे में आता है कि है ना, हमें पता है जब हम कुरान से जुड़ते हैं तो हमें मुनाफिकीन के बारे में पता चलता है, वो लोग जो मुनाफिक थे, है ना। मदीने के मुनाफिकों का जिक्र हमने जाना, मदीने में मुनाफिक रहते थे। दूसरा, बनी इसराइल के कबीले वाले रहते थे, और दो कबीले थे ना, कुरैजा और एक और जो आता है, अल्हम्दुलिल्लाह नाम अभी मुझे आगे देखना होगा, है ना, तीन कबीलों का जिक्र आता है। बनु नादिर तो निकाल दिए गए, दो बाकी है अभी भी। तो इनको अंदाजा था कि एक तो ये क्या, यहाँ पर डिफेंस थोड़ा कमजोर होगा, दूसरा अंदर वाले ही हमारी हेल्प कर देंगे। ये सोच करके इन्होंने ये पूरी साजिश रची। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस साजिश की खबर मिली, तो आप फौरन मदीना वापस तशरीफ लाए और मुसलमानों से मशवरा किया। सुभान अल्लाह। क्या हुआ, देखो ये चीज, एक और चीज हमें समझनी है, हम क्या करते हैं, जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर हुई कि मदीने पर हमला होने वाला है, वो फौरन लौट आए। जिनके शादी हो गए थे तमाम फौरन लौट आए, क्योंकि ये ज्यादा इंपॉर्टेंट था, है ना। अब यहाँ पर एक पॉइंट जो मुझे समझ में आता है, वो जो हम कमजोर पड़ते हैं, जहां पर हमारे साथ जब भी ऐसा कुछ आता है ना, बेशक तवक्कल अल्लाह पर, जैसे मदीने पर हमला होगा, मदीने की हिफाजत, ये तमाम चीजों का जो है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तवक्कल भी अल्लाह ही पर है कि हिफाजत करने वाला अल्लाह है। लेकिन लड़ना तो हमें ही है ना, डिफेंस तो हमें ही करना है। बचाने वाला बेशक अल्लाह है, मददगार अल्लाह है, लेकिन उसकी जिम्मेदारी तो हमारी है। हम अपनी दुनिया में क्या करते हैं, हम हर बार क्या करते हैं, अल्लाह के सुपुर्द कर देते हैं, और हम अपनी तरफ से कोशिश कुछ नहीं करते। परेशानी आ रही, तकलीफ आ रही, हम सिर्फ दुआ करते हैं, तरीका नहीं ढूंढते। हम सिर्फ अल्लाह पर डाल देते हैं कि अल्लाह तू बचा, और हम अपनी तरफ से कोई कोशिश नहीं करते। ऐसे नहीं होगा। यस, दुआ अल्लाह से करेंगे और मदद भी अल्लाह ही करेगा, लेकिन तैयारी हमारी होगी, कोशिश हमारी होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा के लिए तो बड़ा आसान था, ये कहते थे अल्लाह तेरा शहर है, अल्लाह तेरे बंदे रहते, अल्लाह तू हिफाजत कर, है ना।
छोड़ सकते थे, अल्लाह हम तो फलां जगह पहुंच गए हैं, हम यहाँ का मैटर सॉल्व कर रहे हैं, अल्लाह मदीने में हम मौजूद नहीं, अल्लाह तू हिफाजत कर। समझ में आ रहा है? मैं एक समझाने के लिए बता रही हूँ कि आज यही सोच हमारी है। हम बोलते हैं हम क्या कर सकते हैं, हम कुछ नहीं कर सकते, हम कुछ नहीं कर सकते, है ना। अल्लाह करने वाला, बेशक करने वाला अल्लाह है, लेकिन एक कदम हमें बढ़ाना है ना, ताकि आगे के कदम अल्लाह हमारे लिए आसान कर सके। तो ये चीज हमें समझना है। यहाँ पर पता चलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन लौट आए, 15 दिन का सफर उन्होंने फौरन वापस किया, गए हैं आगे, मुकम्मल नहीं हुआ है वो काम, लेकिन ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फौरन लौट आए अल्लाह के हुक्म से। और आकर के क्या किया? मशवरा। ये एक लीडरशिप क्वालिटी है, ये सुन्नत रही है हमारे नबी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। वो हमेशा मशवरा किया करते थे। अब ये बात मैं क्यों बता रही हूँ? क्योंकि हमें क्या लगता है, मैं घर की बड़ी हूँ तो मेरा फैसला चलेगा। यस, फैसला हमारा ही होगा, मशवरा करना चाहिए। मर्द हजरातों को लगता है हम घर संभालते हैं, हम घर चलाते हैं, हम कमाते हैं, हमारा चलेगा। यस, आप हुक्म चला सकते हो, आप फैसला ले सकते हो, मशवरा कीजिए। ये मर्द औरत दोनों के लिए मैं कह रही हूँ, ठीक है। चाहे कोई, अच्छा बड़े होते हैं तो सोचते हैं हम बड़े हैं घर के, हमारा ही चलेगा तो हम मशवरा नहीं करेंगे। छोटे सोचते हमारी लाइफ है, हम मशवरा नहीं करेंगे। देखिए, मशवरे करने में बरकत होती है। क्यों? जैसे कि समझाने के लिए मैं बता रही, अब मेरी जब नजर है, मैं जो देख रही हूँ ना, मेरी गर्दन जो है राइट से लेफ्ट ही घूम सकती है, ठीक है। अगर मुझे, जैसे कमरे में मैं हूँ, अब मुझे जो नजर आ रहा है वो कितना आएगा? मेरी राइट गर्दन जितना घूम सकती है, वहां से लेके मेरी लेफ्ट गर्दन जितना घूम सकती है, मैं उतना ही देख सकती हूँ। मैं पीछे पलट कर नहीं देख सकती, मतलब जहां बैठी हूँ वहां से मैं पीछे की दीवार नहीं देख सकती। मुझे, मैं समझ में आ रहा है? यहाँ पर कैसा है? तो अब उसके लिए क्या होगा? उसके लिए क्या है? कोई शख्स मेरे सामने बैठा है, ठीक है, समझो कोई शख्स मेरे सामने बैठा है। अब मुझे जो मेरे पीछे नजर नहीं आ रहा है, वो मेरे सामने वाले शख्स को बड़ा साफ नजर आ रहा है। क्यों? क्योंकि उसकी निगाह मेरी पीठ के पीछे वाली जगह पर है, और उस शख्स को जो उसके पीठ के पीछे नजर नहीं आ रहा है, वो मुझे नजर आ रहा है। ये चीज हमें समझनी होगी। मशवरा क्यों? कई मर्तबा इल्म होने के बावजूद, समझदारी होने के बावजूद, अक्लमंदी होने के बावजूद हमसे कभी ना कभी कोई चीज छूट जाती है। कभी कभी हम गुस्से में होते हैं, कभी जल्दबाजी में होते हैं, कभी हड़बड़ाहट में होते हैं, कभी किसी चीज से इतने मुतासिर, इतने अट्रैक्ट हो गए होते हैं ना कि हम फैसला शायद सही ना कर पाए, ठीक है। इस चीज को हमें समझना होगा। हम बोलते नहीं, इतने साल का तजुर्बा है, उम्र है, एक्सपीरियंस, ये सब बात सही है, लेकिन मशवरा करें। क्यों? मशवरा करने से सामने वाला भी हमें, हमारे सामने कुछ पॉइंट्स रखता है, फिर बैठ के देखें कि भाई सामने वाले ने जो मशवरा दिया है सही है नहीं है ना, कि इस्तेमाल किया जा सकता है नहीं किया जा सकता है। मशवरे में बरकत होती है, क्योंकि हम सबको पता है अल्हम्दुलिल्लाह। पिछले हफ्ते मैंने सवाल दी थी सब बहनों को, जो बहनें अभी ऑनलाइन मौजूद है जूम पर, वो बहनें अभी मुझे चैट पे जवाब देंगी, और जो बहनें बाद में यूट्यूब पे सुनने वाली हैं वो मुझे यूट्यूब पे चैट पे जवाब देगी कि कौन से वो सहाबा थे जिन्होंने गजवाए खंदक में खंदक खोदने की खंदक खोदने का मशवरा दिया। फौरन जल्दी जल्दी मुझे चैट पे चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबियों के साथ मशवरा किया कि भाई क्या किया जाए, दुश्मन तो बड़ी तादाद में आ रहा है, दुश्मन तैयार हो रहा है। यस, माशाल्लाह आ रही है चैट पे सब जल्दी जल्दी नाम। मुझे अभी एक ही बहन का आया, जल्दी जल्दी हाँ देते जाए अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। और जो बहनें बाद में इंशाल्लाह यूट्यूब पे देंगी उनके लिए भी माशाल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत इल्म में इजाफा अता करे, अभी की बहनों पर भी। तो ये मशवरा किया गया, है ना, अल्हम्दुलिल्लाह से। और दुश्मन लश्करों की तादाद 10,000 से ज्यादा थी। कितनी लश्कर थी? 10,000 से ज्यादा। 100 200 हजार नहीं, 10,000 से ज्यादा का लश्कर दुश्मनों का था। जबकि मुसलमानों का लश्कर कितना था? सिर्फ 3,000 थे। अब हम सोचेंगे अल्लाह रब्बुल इज्जत, ये तो पहले भी हो चुका है, गजवाए बद्र में हुआ है, गजवाए अहद में हुआ है ना, तो ये तो नॉर्मल रहा। दुश्मन बड़े थे, हम कम थे, अल्लाह ने फतह दी। यस, लेकिन तैयारी तो करें ना। लश्कर अब पहले एक का आए थे, अकेले आए थे मुशरिकाने मक्का, अब हर कबीले को लेकर आ रहे। सबका अपना अपना हुनर है, सबका अपना अपना तरीका है, सबकी अपने अपने हुनर होते हैं ना। कोई होता है जो तलवारबाजी में होगा, कोई तीरबाजी में होगा, कोई कुछ और हुनर रखता हो।
تو یہ سارے قبیلے مل کر حملہ کر رہے ہیں، کوئی چھوٹی بات نہیں، اور مدینہ کوئی بڑا شہر نہیں تھا، ہے نا، اور یہ لوگ سب طرف سے حملہ کرنے والے، تو بڑی فکر کی بات تھی۔ تو یس ماشاء اللہ تمام بہنوں کے جوابات صحیح ہے، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ ہی تھے جنہوں نے کیا کیا تھا، خندق کھودنے کا مشورہ دیا تھا۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اللہ قبول کرے سب کا کہنا، ہے نا۔ تو کیا ہوا یہاں پہ، سلمان الفارسی رضی اللہ عنہ پہلے سے صحابی نہیں تھے، اور یہ خندق کا کسی کو نہیں پتا تھا، خندق کھودنے کا جو مشورہ ہے یہ انہوں نے کیسے دیا، یہ فارس سے آئے ہوئے تھے، ہے نا، وہاں کے تھے، اور یہ تمام انہوں نے ہنر ہم نے کیا ہے، حضرت سلمان الفارسی رضی اللہ عنہ کے بارے میں ہمارا بیان ہو چکا ہے، جو بہنیں ان کے بارے میں بھی جاننا چاہتی ہے، بڑا پیارا بڑا خوبصورت ان کا بھی واقعہ، ان کی بھی جو ہے ہمیں زندگانی ملتی ہے، مثال ملتی ہے، تو بعد میں آپ سن سکتے ہو جا کے، ٹھیک ہے۔ تو یس انہوں نے خندق کھودنے کا مشورہ دیا ماشاء اللہ سے۔ تو ہجرت کے 5ویں سال پیش آیا غزوہ خندق کا، قریش، غطافان اور دوسرے تمام قبیلے متحد ہوئے، مطلب جمع ہو گئے حملہ کرنے کے لیے۔ دشمن کی تعداد 10,000 سے زیادہ تھی، اور مسلمان تقریباً 3,000 تھے، الحمدللہ، ٹھیک ہے، یہ بات ہم نے جانی۔ اب اس کے بعد کیا ہم جانتے ہیں، ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں۔ یہ جب پتا چلا تو کیا ہوا یہاں پر، اس وقت جو ہے تمام صحابہ کی رائے یہ بنی کہ شہر کے اندر رہ کر دفاع کیا جائے، اور کھلی جنگ کا بجائے محاصرے کا مقابلہ کیا جائے۔ مطلب دو قسم سے جنگ تھی، دیکھو ایک ہوتا ہے کھلے میدان میں، جیسے بدر کے وقت جب گئے تو کیا ہو گیا، میدان میں تھا۔ احد کا بھی جو بہن ہے، احد کا جا کر کے وہاں پر دیکھا ہے، وہ بھی کھلا تھا، پہاڑ کا تھا، سب کو واقعہ یاد ہے۔ اب یہاں پر ہو رہا ہے کیا کیا جائے، تو صحاباؤں کی زیادہ تر صحاباؤں کی رائے تھی کہ کھلے عام طور پہ جا کے ان سے ہم حملہ نہیں کریں گے، سامنے سامنے مقابلہ نہیں کریں گے، ہم مدینے شہر کے اندر رہتے ہوئے ہی، اس کی سرحد میں ہی رہتے ہوئے، مطلب اسی کے پاس رہتے ہوئے ہم مقابلہ کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور یہ رائے ایکچولی میں بڑی اچھی بھی ہے، ریزن کیا ہے، کیونکہ یہاں پر ہر طریقے سے اٹیک ہو رہا ہے، سامنے جنگ جب ہوتی ہے تو ایک طرفہ یا سائڈ سے ہی ہوتا ہے، لیکن یہاں پر ڈر کیا تھا، سامنے پورا وہ لوگ گھیرے ہوئے تھے، ٹھیک ہے۔ تو اس وقت مسلمان بہت سخت مشکل میں تھے، بہت سخت مشکل، سوچئے 10,000 کا لشکر آ رہا ہے، ہر طرف سے حملہ کرنے آ رہا ہے، تو مسلمانوں کی تکلیف بڑھ گئی، بہت سختی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا، یہ سورہ الاحزاب کی آیت ہے، 33واں سورہ ہے ہمارا، اور 10ویں آیت ہے۔ اللہ رب العزت کہتے ہیں الحمدللہ، جب دشمن تم پر اوپر اور نیچے ہر طرف سے ٹوٹ پڑے، جب آنکھیں پھٹ گئی، دل حلق تک آ گئے، اور تم اللہ کے بارے میں مخالفت گمان کر رہے تھے، مختلف گمان کر رہے تھے، مختلف گمان کر رہے تھے، اس وقت مومنین کو سخت آزمایا گیا اور انہیں شدید جھٹکا دیا گیا۔ اللہ رب العزت نے سورہ احزاب کی آیت میں اس کا ذکر کیا ہے کہ دشمن کیسے اوپر اور نیچے سے ہر طرف سے تمہاری طرف آ رہے، اور اتنا کہ ان کو دیکھ کر آنکھیں شوق سے نہیں، ہماری آنکھیں کیا ہو جاتی، بڑی ہو جاتی، آنکھیں پھٹ پڑی، اور حلق تک آ گئے ہمارا جو ہے الحمدللہ، گھبراہٹ سے، پریشانی سے، اور کیا ہو رہا ہے پھر، گمان، انسان کے دل میں شک و شبہ آنے لگتا ہے، اللہ رحم کرے، ہے نا، انسان کے بھئی اللہ ہم تو تیری راہ میں جنگ کر رہے، اللہ تیرے لیے ہم جہاد کر رہے، یہ چیزیں ہو جاتی، تو اللہ کہتے یہی تو مومنین کی آزمائش ہے، اسی طریقے سے تو اللہ سخت آزمائش میں ڈالتا ہے، اور انہیں کیا دیتا ہے، شدید جھٹکا دیا گیا۔ کیوں؟ دیکھا تو جائے، بھئی تمہیں آسان سمپل کوشچنز تو دے رہے تھے، ایک تھوڑا ٹف پیپر تو آنا بنتا ہے، سمجھ میں آ رہا ہے، اور یہی ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے، ہم بولتے ہیں اللہ میں تو تیری نمازی پرہیزگار ہوں، اللہ میں ذکر قرآن سے جڑی رہتی ہوں، اللہ میرے ساتھ ایسا کیوں، اللہ اپنے نیک بندوں کو آزماتا ہے، اللہ اپنے مومنین کو تو اور زیادہ آزماتا ہے، سمجھ میں آ رہا ہے، ہر کوئی امتحان نہیں دیتا، دیکھو جو بچہ اسکول میں داخل ہوتا ہے نا وہی ایگزام دیتا ہے، ٹھیک ہے، سرٹیفکیٹ اسی کو ملے گا، جو بچہ اسکول نہیں جاتا، وہ دنیا کی جو دوسری چیزیں اس کی بات نہیں ہو رہی، میں سمجھانے کے لیے بتا رہی ہوں، آپ اور میں اسلام کے اسکول میں داخل ہو گئے تو ہم سٹینڈرڈ وائز ہمارے ایگزام آتے جائیں گے، ہم بولیں گے ارے یہ سال میرا ایگزام آسان تھا تو پروموٹ ہو گئی میں، اللہ نے مجھے مسلمان قبول کر لیا، تو اللہ پھر آگے اور سیڑھی بڑھاتا ہے، مومنین ہوتے ہیں، متقی ہوتے ہیں نا، محسنین ہوتے ہیں، الحمدللہ سے لیول بڑھتا جاتا ہے، تو یہاں صحاباؤں کو بھی آزمایا گیا۔
مدینہ کی حفاظت کے لیے مسلمانوں نے ایک بڑی خندق کھودنے کا فیصلہ کیا۔ یہ ہم سمجھ گئے حضرت سلمان الفارسی رضی اللہ عنہ کی مشورے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہوئے، یہ ان کو آئیڈیا اچھا لگا، یہ مشورہ اچھا لگا، تمام صحاباؤں کے سامنے یہ بات رکھی گئی اور فیصلہ کیا گیا خندق کو۔ ہم بولیں گے ارے واہ کتنی اچھی آئیڈیا دیا نا۔ اب ذرا غور کریں، ہم جتنی بہنیں یہاں موجود ہیں، خندق جو ہوتی ہے ہم کیا کہتے ہیں؟ گڑھا کھودنا۔ اگر میں آسان زبان میں آج کہوں تو کھڈا کھودنا ہو گیا، ٹھیک ہے؟ ذرا ہم جو بہنیں گارڈننگ کا شوق رکھتی ہے، پودے رکھنے کا شوق رکھتی ہے، ان سے پوچھ کر دیکھ لو، یا جو بہنیں خود یہ چیز کرتی ان سے پوچھو، وہ تھوڑی سی مٹی کھود میں اس میں سے پودا لگانے میں کتنی محنت لگتی ہے، جبکہ وہ مٹی نرم ہوتی ہے کیونکہ پانی ڈلتا ہے نا، گیلی مٹی ہوتی ہے۔ اسی کو کھودنے میں نارمل ایک پودا لگانے میں محنت لگتی ہے۔ آپ کو اگر ایک دن میں 10 پودے لگانے کے لیے دے دوں، آپ تھک جاؤ گے اس دن۔ ارے آج بڑا کام ہوا، کیا ہوا؟ بولے نہیں کندھے اور ہاتھ درد ہو رہے۔ کیوں درد ہو رہے؟ گردن درد ہو رہی۔ کیوں درد ہو رہی ہے؟ بھائی نہیں آج وہ ذرا پلانٹنگ کی نا، پورے پودے لگائی میں، نئے نئے لائی تھی، گلاب کے، اس کے اس کے، تو کیا ہو گیا؟ وہ لگانے میں میری تھکاوٹ ہو گئی آج، ٹھیک ہے؟ اب یہاں پودے نہیں لگائے جا رہے، یہاں دشمن سے بچنے کے لیے، دشمن کو روکنے کے لیے زمین میں کھڈا اتنا بڑا کھودا جا رہا ہے کہ دشمن جو ہے وہ کراس نہ کر پائے، وہ داخل نہ ہو پائے مدینے کے شہر میں۔ تو عام خندق تو نہیں کھودی جائے گی نا، تو سوچئے صحاباؤں کو کتنی قوت اور طاقت کے ساتھ یہ کام کرنا پڑا۔ پھر ہمارے دل میں فوراً آتا ہے ارے صحابہ تو جہاد کیا کرتے تھے نا، مضبوط طاقتور، ماشاء اللہ، یس، لیکن ان کی حالات کیسے تھے کسی کو آئیڈیا؟ ہم پڑھیں گے انشاءاللہ آگے، کس حال میں انہوں نے کیا، کتنی شدید تکلیف میں انہوں نے اس کا سامنا کیا۔ کیونکہ ہمیں تو سب تیار مل گیا ہے، دین اسلام، قرآن، اللہ کی محبت، سب ایک دم ریڈی ٹو یوز والے۔ جیسے آج سچ میں بولا جاتا ہے نا، ابھی دیکھو ایک وقت ہوتا ہے، آج کل آپ لوگ مارکیٹ میں دیکھو گے ہر قسم کے وہ گریوی وغیرہ کے پیکٹس ملتے ہیں کہ لاؤ کھولو گرم کرو ریڈی، آپ کو کچھ بھی کرنا نہیں ہے اس میں، ہے نا؟ آج کل کی جنریشن کو، ابھی کی جنریشن کو بولو پکانا کرنا سیکھ لو تو بولتے بھائی ہم کو تو سب ریڈی ملتا ہے، ایک تو یا تو ریڈی میڈ پیکٹ یا تو ہوٹلوں میں آرڈر کر کے کھا سکتے ہیں، ہے نا؟ یہی چیز اگر آپ 25-30 سال پہلے بولے ہوتے تو نہیں تھا نا۔ تو اب کیسا ان کو مل رہا ہے تو ان کو فکر نہیں ہے، یار میں یہ نہیں کہہ رہی کہ خراب سوچیں ان کی، میں سمجھانا چاہ رہی ہوں ریڈی مل رہا ہے تو اس کی امپورٹنس اتنی نہیں ہے، اور اس کے لیے اتنی محنت نہیں کر رہے، سیکھ نہیں رہے یا سمجھ نہیں رہے، سمجھ میں آ رہا ہے؟ لیکن یہاں پر ہمیں بھی ویسی سب ریڈی مل گیا ہے، ریڈی پیک سے، ہم صرف قرآن کھولتے ہیں، پڑھتے ہیں، رکھ دیتے ہیں۔ کیسے پہنچا اسلام اتنا، کیسے پھیلا، کیا قربانیاں دی گئی، کیسی قربانیاں دی، یہ جاننا سمجھنا ہے تاکہ اس کی امپورٹنس، اس کی اہمیت ہمیں سمجھ میں آئے، ٹھیک ہے؟ پھر آگے بڑھتے ہیں۔ یہاں پر خندق کھودنے کا فیصلہ کیا گیا۔ روایت کے مطابق یہ خندق تقریباً 3.5 میل لمبی، 3.5 میل لمبی، 10 گز چوڑی اور 5 گز گہری تھی۔ کتنی؟ تقریباً 3 میل لمبی، 10 گز چوڑی، چوڑائی مطلب اس کے کتنا چوڑا کیا ہوگا، اور گہرائی تقریباً 5 گز۔ اب یہ اندازہ بتایا جاتا ہے، اس دن جا کے یا اس وقت کا کوئی میجر کر کے رکھا ہوا نہیں ہے ہمارے پاس، لیکن اتنی بڑی خندق کھودی گئی اور عام چیز نہیں ہے۔ آج اگر آپ دیکھو قبرستان میں جب کسی کو تدفین کے لیے جاتے ہیں تو وہاں جو کھودی جاتی ہے وہ بھی وہ ایک شخص کے حساب سے ہوتی ہے۔ اب یہ 3 میل لمبی، 10 گز چوڑی اور 5 گز گہری خندق کھود رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہاں پر اس کا فیصلہ کیا گیا۔ اب آتا ہے 3000 مسلمانوں کو 10-10 افراد کے گروہوں میں تقسیم کیا گیا۔ 3000 مسلمان 10-10 کر کے، مطلب 10 کا گروپ بنا کے، بھائی آپ 10 آپ 10 آپ 10، کیا کرو؟ یہ سب کو ذمہ داری دی جا رہی ہے، ایسا نہیں جس کو جو کرنا ہے کرو، یہ بھی پوری پلاننگ۔ دیکھو یہاں پر بھی پتا چل رہا ہے دشمن سے مقابلے کے لیے بھی پلاننگ ہو رہی ہے، مشورہ ہوا، پھر پلاننگ ہو رہی ہے، اور پھر ایگزیکیوشن، مطلب اس کام کو کیا جا رہا ہے۔ آج ہم دین اسلام کا کون سا کام مشورہ کرتے ہیں، کون سا کام پلاننگ کرتے ہیں؟ ارے جس کو جو کرنا ہے کر لو، اپنا اپنا کر لو، ختم کرو۔ آج ہماری قوم جو ہے، جو سب سے زیادہ اللہ کی فضل و کرم میں ہے، اللہ کی سب سے خاص رحمت ہم پر ہے، اللہ نے سچ میں ہماری قوم کو بہت نوازا ہے۔ یہ میں چیز بتاتی ہوں، اس کا باقاعدہ اسٹڈی کی گئی ہے تو پتا چلتا ہے کہ سب سے زیادہ چیریٹی یا سب سے زیادہ خرچ جو ہے، ٹھیک ہے، چیریٹی کے طور پر، مدد کے طور پر مسلمان قوم ہی کرتی ہے، زکوٰۃ یا صدقات کے طور پہ۔
اس کے باوجود ہماری قوم سب سے زیادہ غریبوں میں کیوں آتی ہے، سب سے زیادہ محتاجوں میں کیوں شمار ہوتا ہے؟ کیوں؟ کیونکہ ہماری پلاننگ ہی نہیں ہے، ہماری سمجھداری ہے ہی نہیں بھائی، ہم اپنا اپنا دیکھ رہے ہیں۔ یہاں دیکھو ایک جنگ میں بھی پوری پلاننگ ہو رہی ہے، گروپس بنائے جا رہے ہیں، باقاعدہ ذمہ داری بانٹی جا رہی ہے۔ تو 3,000 کا جو مسلمانوں کا لشکر تھا، 10-10 کر کے ان کو جو ہے تقسیم کیا گیا، گروپ بنایا گیا، اور اسی کے ساتھ آتا ہے پھر بعد میں ہاں الحمدللہ، سوری وہ میرا پیج آگے پیچھے ہو جاتا ہے اس کے لیے، ہے نا، گروہوں میں تقسیم کیا گیا اور ہر گروہ کو خندق کا ایک مقرر حصہ کھودنے کی ذمہ داری دی۔ اب 3 میل لمبی بنانی ہے خندق، ہے نا، تو سب ایک جگہ تو کھود نہیں سکتے، تو سب کو حصے دیے گئے، بھائی یہاں سے یہاں تک تمہارا حصہ، یہاں سے یہاں تک تمہارا حصہ، یہاں سے یہاں تک تمہارا حصہ، تو ایسے سب کو حصہ دیا گیا۔ اسی کے ساتھ خندق کو مکمل کرنے میں کئی ہفتے لگ گئے، کئی ہفتے، ایک دن 2 دن، ایک ہفتہ نہیں، کئی ہفتے لگ گئے۔ جب خندق مکمل ہوئی اسی وقت شمال اور جانب سے متحد دشمن لشکر مدینہ کے قریب آ پہنچا۔ دشمنوں کا لشکر جیسی مکمل ہوئی ہے خندق اللہ کے حکم سے، دیکھیے اللہ کے لیے بڑا آسان تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے مدد مانگ رہے تھے، اللہ ہم لڑنے کے لیے تیار ہے لیکن اللہ خندق کھودنا ہے، اللہ کا ایک حکم، اللہ نے پانی کو راستہ بنا دیا تھا موسیٰ علیہ السلام کے لیے، ہے نا، اللہ رب العزت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج اور اسراء کا سفر کرا دیا، ساتوں آسمان کا سفر، اللہ کے لیے بڑا آسان تھا، لیکن یہاں پر محنت خود ہی کرنی تھی۔ اللہ یہی تو آزماتا ہے نا، کہ اللہ کے لیے تو بڑا آسان ہے، اللہ کے لیے کیا ہے، کن فیکن، خندق اپنے آپ ریڈی ہو جاتی، دشمن وہیں ختم ہو گئے ہوتے، لیکن مسلمانوں کی محنت ضروری تھی، تم کوشش کرو، فتح دینے والا اللہ، سبحان اللہ۔ تو ہماری زندگی میں بھی ایسی بہت سی چیزیں ہوں گی، ہمیں محنت کرنی پڑے گی، تیاری کرنی پڑے گی، مقابلہ کرنا پڑے گا انشاءاللہ۔ تو جیسی خندق مکمل ہوئی دشمنوں کا لشکر آ پہنچا۔ جب دشمن مدینہ کے قریب پہنچا تو بنو نادر کی سازشی لوگ مدینہ کے اندر رہنے والے اپنے یہودی بھائیوں بنو قریظہ کے پاس گئے۔ اب ان کے پلاننگ اور پلاٹنگ ختم نہیں ہوئی ہے، ان کے جو غلط ارادے، غلط نیتیں ہیں، یہ ختم نہیں ہوئی ہے کہ بھائی نہیں چلو ہو گیا ابھی حملہ کریں گے، نہیں، یہ کیا کرنا چاہ رہے تھے، باہر اور اندر دونوں طرف سے مسلمانوں کو گھیرنا چاہ رہے تھے۔ تو بنو نادر کے قبیلے نے کیا کیا، یہ یہودی قوم والے ہیں نا، یہودی ہے نا، 3 یہودی قبیلے ہیں، تو یہاں پر انہوں نے کیا کیا، بنو قریظہ کے پاس جا کر ملاقات کی، بنو نادر کے قبیلے والے کچھ جو ہے داخل ہو گئے مدینے میں، اور جا کے انہوں نے قریظہ کے لوگوں سے، بنو قریظہ کے لوگوں سے جا کے ملاقات کی، اور وہاں جا کر کے انہوں نے ان کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کی۔ کیا کیا، انہوں نے انہیں سمجھایا کہ قریش اور غطفان کے ساتھ مل کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جنگ میں شامل ہو جاؤ، اور مکہ اور شمال سے آنے والے لشکروں کی مدد کرو۔ کیا کرو، دیکھو تم ہمارا ساتھ دو، مکہ سے قریش آ رہے، غطفان سے آ رہے، فلاں سے آ رہے، ادھر سے آ رہے، ہر جگہ سے دشمن آ رہا ہے، تو تم بھی ہماری مدد کرو، تم ان لشکروں کی ہیلپ کرو۔ تو ان کے بارے میں آتا ہے، بنو قریظہ نے کیا جواب دیا، ہم سوچیں گے اچھا یہ فوراً ہو گئے، ان کی ہچکچاہٹ پتہ چلتی، انہوں نے جواب دیا، تم ہمیں واقعی ایک ایسے کام کی طرف بلا رہے ہو جو ہمیں پسند ہے، یعنی ہم پسند کر رہے ہیں، ہم چاہ رہے ہیں مسلمانوں کو کیا کریں، نعوذ باللہ ختم کر دے، ہٹا دے دین اسلام کا تمام چیزیں، کیوں ان کو ناپسند تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دین اسلام، قرآن، یہ چیزیں نہ، کیوں، جبکہ وہ آ کے بسے وہاں کیوں تھے، اپنے آخری نبی کے لیے ہی، لیکن کیونکہ آخری نبی ان کے میں سے نہیں تھے، ان کے حساب سے نہیں تھے، نعوذ باللہ، وہ مخالفت کرتے تھے، ان کو ناپسند تھے، تو انہوں نے کیا کہا، تم جو کام بتا رہے ہو نا یہ ہمیں سچ میں بڑا پسند ہے نا، جس کی طرف بلا رہے ہو یہ ہمیں پسند ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ پورا ہو، لیکن تم جانتے ہو کہ ہمارا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک معاہدہ ہے کہ جب ہم مدینہ میں امن سے رہتے ہیں ہم ان کے ساتھ امن سے رہیں گے، یعنی ان کے ساتھ میں نے کہا نا اس سے پہلے تمام تینوں قبیلوں نے کیا تھا، تینوں قبیلے کا معاہدہ ہوا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کہ امن اور سکون سے رہیں گے، دشمنی نہیں کریں گے، دھوکے بازی نہیں۔ بنو نادر نے توڑا، ان کو نکال دیا گیا، اب قریظہ کا ٹرن آ رہا ہے، قریظہ کیا کرے، ہمیں کیا ہے، ہمارا معاہدہ کیا ہے کہ ہم امن سے رہیں گے مسلمانوں کے ساتھ، ہمارا ان کے ساتھ کیا گیا عہد ابھی بھی باقی ہے، ہمیں ڈر ہے
کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس جنگ میں فتح پا گئے تو وہ ہماری غداری کی وجہ سے ہمیں سخت سزا دیں گے اور ہمیں مدینہ سے نکال دیں گے. کیوں؟ ایک آلریڈی ہو چکا ہے، بنو نادر کے قبیلے نے کیا تھا، ان کو باہر کر دیا گیا، تو ان کو فکر بھی ہے، پسند کر رہے کام کرنا، لیکن نہیں بھائی کہیں ہم کو بھی نکال دیے، سزا دیے تو ہم کیا کریں گے. تو یہاں پر دیکھو بنو نادر کا قبیلہ کتنا ضد پر اڑا ہے، اور گمراہ کرنے والا شخص نا اسراب ایک دم ضد میں بیٹھ جاتا ہے، اور وہ اتنا خوبصورت کر کے بتاتا ہے اپنے مشن کو کہ سامنے والا اس کی بات میں آئے گا. شیطان یہی کام کرتا ہے ہمارے ساتھ میں، شیطان آتا ہے وسوسے ڈالتا ہے نا، ہم اسے کیا کرتے ہیں، نہیں بھائی اگر میں نافرمانی کروں، اللہ کی نماز دیری سے پڑھوں، قرآن سے رشتہ توڑوں، دنیا کی طرف جاؤں، اللہ ناراض ہوگا، سزا ہوگی، جہنم ہوگی. یہ شیطان بھی ایسی پھر کیا کرتا ہے، پھنسانے کی کوشش کرتا ہے، وسوسے ڈالتا ہے نا ایک دم. ارے ٹائم ہے نا نماز کے وقت کو، کہاں ختم ہوا نماز کا وقت، پڑھ سکتی ہے تو آرام سے پڑھ سکتی، چلنا جب تک یہ کر لیتے ہیں وہ کر لیتے ہیں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ دوسرا قرآن روز تو قرآن کی کلاس میں جاتی ہے، ایک آدھ دن نہیں چلی جائے گی تو کیا ہوگا، تھوڑی کچھ زیادہ ہو جائے گا. آج یہ ہے نا یہ کام کرنا ضروری ہے، آج فلاں بازار کا، فلاں دعوت کا، فلاں اس کا، فلاں اس کا، وہ ضروری ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ دنیا کی ذمہ داریاں مت نبھاؤ، دنیا کے ساتھ رشتے داری مت رکھو، سب رکھنا ہے، لیکن دین اور علم سے دوری نہ ہو. ٹھیک ہے، دنیا دین سے اور اللہ کے علم سے دوری نہ ہو، عبادت میں خلل ڈالے گا، وہ ہر قسم سے کوشش کرتا ہے. تو بنو نادر کے قبیلے نے کیا کیا، لیکن بنو نادر کے سرداروں نے لگاتار ان پر دباؤ ڈالا کہ وہ اپنا معاہدہ توڑ دیں. انہوں نے کہا، کیا کہا بنو نادر کے قبیلے نے، دیکھیں کیسے وہ ان کو لے کر آ رہے اپنی چیز میں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وفاداری نبھانا بیکار ہے. نعوذ باللہ، کیا کرے، ان کا ساتھ دینا بیکار ہے، اس مرتبہ مسلمان یقیناً شکست کھائیں گے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کام ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا. یعنی ان کو جو پسند ہے نا وہ چیز کا ان کو لالچ دے رہے. تم کیا چاہ رہے ہو، نعوذ باللہ، کہ اسلام ختم ہو جائے، مسلمان جو ہے ختم ہو جائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مشن ہے وہ رک جائے، ہے نا، تم یہی چاہتے ہو. تو یہ بار تو پکا وہ رکنے والا ہے. کیوں؟ بڑا لشکر، بڑی ٹیم، بہت زیادہ لوگ مل کر رہے ہے نا. پہلے اکیلے اکیلے کر رہے تھے، نہیں اب تو پورے گروپ بنا کے کر رہے. تو بھائی اس بار تو جیت پکی ہے. یہ انہوں نے کوشش کی. دو عظیم لشکروں کو مدینہ کی طرف آتے دیکھ کر بنو قریظہ کا حوصلہ بڑھ گیا. کون سے دو قبیلے آئے تھے ہمیں پتا ہے نا، جب خندق کا کام ختم ہوا تھا اسی وقت جو ہے شمال اور جانب سے جو آنے والے تھے لشکر وہ پہنچ گئے تھے. تو ان کو کیا لگا رہے، ہاں بھائی اتنا بڑا بڑا لشکر آ گیا، اتنی بڑی بڑی ٹیم جمع ہو رہی ہے، تو دیٹ مین ہم ان کا ساتھ دیں گے تو مسلمان تو تھوڑے سے ہیں، یہ کیا مقابلہ کریں گے، ہم جیت سکتے ہیں، ہے نا. تو انہوں نے ان کا کیا بڑھ گیا، حوصلہ بڑھ گیا. آخر انہوں نے اپنا معاہدہ توڑ دیا اور کھل کر متحدوں لشکر کا ساتھ دینے کا اعلان کر دیا. کیا کیا، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیکٹ سائن تھا، جو ان کے ساتھ معاہدہ کیا تھا کہ ہم امن سے رہیں گے، وہ توڑ دیا اور کھلے طور پہ اعلان کیا کہ بھائی ہم تو دشمنوں کا ساتھ دے رہے ہیں. یہ اعلان کرتے ہی جب یہ خبر مسلمانوں تک پہنچی تو ایسا محسوس ہوا جیسے ان پر بجلی گر گئی ہو. کیوں؟ دیکھو یہاں پر مقابلہ باہر والوں سے ہو رہا تھا، ٹھیک ہے. اب سمجھو ہم اور آپ اپنے اپنے گھروں میں ہیں، دروازے سے ابھی برسات کا موسم نہیں آتا ہے، ٹھیک ہے، برساتی لے لو، تیز بارش ہو رہی ہے، تو ہم کیا دیکھ رہے ہیں کہ بھائی اتنی زوردار بارش ہو رہی ہے کہ کھڑکی سے پانی اور ہوا تیز آ رہی ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں، کھڑکی بند کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. تو ایک یہاں پر ہم نے تعینات کر دیا، دروازے سے بھی پانی آ رہا ہے تو ہم کیا کر رہے، دروازہ بند کر دیا، وہاں فٹنگ وغیرہ کر دی ہم نے، دوسرے روم کی کھڑکی دروازے جو سب جگہ ہم نے کر دیا. اب اگر ہم ایسا سمجھو، میں دروازے کے پاس میں نے ایک کو کھڑا کی، کھڑکی کے پاس ایک کو کھڑا کر، ایسا کر کے رکھی ہوں، اور میرے کچن سے کوئی آ کر حملہ کرنے والا ہے، کچن کا جو ہے، کچن سے مجھ پر حملہ ہونے والا ہے، کچن سے پانی اتنا مطلب آ رہا ہے، جبکہ وہاں مجھے تھا کہ نہیں یہ سیف ایریا ہے، یہاں پورا پیک ہو چکا ہے، تو میں کتنی پریشان ہو جاؤں گی. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو گھر کے اندر سے ہی کیا ہو رہا ہے، حملہ ہونے والا ہے. تو مسلمانوں کو اور پریشانی کہ بھائی اتنا بڑا لشکر، اتنے دشمن، ایسا نہیں کہ ان کو ڈر دشمنوں کا ہے، لیکن مقابلہ تو کرنا ہے نا. اب سامنے مقابلہ کریں گے کہ اندر، تو ان پر تقریباً بجلی جیسی گر جاتی ہے، ایسا ان کو محسوس ہوا. اب دشمن ہر طرف سے مدینے کو گھیر چکا تھا، شہر کے اندر کھانا، راشن اور باہر سے آنے والی ہر مدد بند ہو چکی تھی. کئی مہینوں کی سخت محنت اور تھکان کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو محسوس ہوا کہ مسلمان دشمن
کے جبڑوں کے درمیان پھنس چکے ہیں، کیونکہ بہت عرصہ گزرا، ایک دو دن کی جنگ نہیں۔ ہم جب غزوہ خندق سوچتے ہیں نا، ہم کیا سوچتے ہیں؟ ہاں دشمن آیا، خندق کھود دیے، دشمن کراس نہیں کیا، چلا گیا، ہو گیا۔ ہمیں نا شارٹ لگتا ہے یہ واقعہ، یہ مہینوں تک کی بات آ جاتی ہے، ہفتوں در تک تو خندق کھودی گئی ہے، اس کے بعد دشمن پہنچا ہے، اور دشمن آئے برابر دوسرے دن تو ریٹرن نہیں گیا ہوگا نا، وقت لگا، عرصہ گزرا، اور کیا ہو گیا ہے؟ کیونکہ اندر پھنسے ہوئے ہیں، تو نہ اندر سے باہر نہ باہر سے اندر، کچھ نہیں ہو سکتا۔ تو جیسے کیا باقاعدہ اسی لیے محاورہ دیا جائے، جیسے دشمن کے جبڑوں میں پھنس گئے ہیں، کیا بچ ہی نہیں سکتے، یہ حال تھا۔ اللہ رحم کرے، سوچ کر دیکھیے آپ کو اور مجھے کتنا اللہ نے آسان رکھا ہے۔ ہمارے صحاباؤں نے کیا کیا سامنا کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا سامنا کیا، دشمنوں نے اس طریقے سے گھیر رکھا تھا۔ تو ہمارے لیے بہت ضروری ہے ان باتوں کو جاننا کہ ہم کیا سیکھ رہے، کیا سمجھ رہے ہیں ہم، ٹھیک ہے؟ تو اللہ کے حکم سے آج میں یہی مکمل کرتی ہوں۔ دیکھیے یہ واقعہ حضرت نعیم تعالیٰ عنہ کے بارے میں تو ہے، لیکن کیونکہ یہ خندق کا واقعہ سمجھنا ضروری ہے، اس کے لیے اس کو بھی انشاءاللہ ہم جانیں گے، ٹھیک ہے؟ تو میں یہیں پر مکمل کرتی ہوں کہ مدینے کے گرد خندق کھودی گئی، بنو قریظہ کا معاہدہ توڑا گیا، مسلمان ہر طرف سے گھر گئے، اور راشن اور مدد کی راہیں بند ہو گئی تھی، مسلمانوں کی مشکلات بڑھتی جا رہی تھی دن بدن، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ اس کے بعد آگے کا ہم واقعہ جانیں گے، اور حضرت نعیم رضی اللہ عنہ کے بارے میں بھی ہم جاننے کی کوشش و فکر کریں گے۔ میں دعا پڑھ کے مکمل کرتی ہوں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔